شریف میں کی طرف رستے میں مکات میں ہم نے دو نفل پڑھے اور جو ہے وہ نیت کی تک صرف آپ کو پہاڑ ہی نظر آتے ہیں. یہ عثمان بھائی ہیں سیالکوٹ سے اور یہ ہمیں لے کے جا رہے ہیں مکہ میں. یہ دونوں سائڈوں پہ پہاڑ ہی ہیں. یہاں پہ کلر کا ہاتھ جیسے پہاڑ ہے نا اپنے ادھر, اس طرح کے پہاڑ ہیں یہ پتھریلے, اور ان کے اوپر جو ہے کوئی گرینری نہیں ہے کسی قسم کی, تھوڑی بہت جھاڑیاں سے. Yeah.